सवाल नंबर 1। नमरूद के खानदान में किसने इस्लाम कबूल किया था? आपके ऑप्शन है ये। ए बीवी ने, बी भाई ने, सी बेटी ने, डी चाचा ने। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी। नमरूद के खानदान में नमरूद की बेटी ने इस्लाम कबूल किया था। सबसे पहले अपने मुकाबिल की बुराई से किसने परहेज किया था? आपके ऑप्शन है ये। ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने, बी हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम ने, सी काबिल ने, डी हाबिल ने। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। सबसे पहले अपने मुकाबिल की बुराई से हाबिल ने परहेज किया था। सवाल नंबर 2। जो अल्लाह के हुक्म को ना माने उसे क्या कहा जाता है? आपके ऑप्शन है ये। ए मुशरिक, बी काफिर, सी जाहिल, डी मगरूर। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। जो अल्लाह के हुक्म को ना माने उसे काफिर कहा जाता है। सवाल नंबर 3। किस सूरह मुबारक में पूरे कुरान शरीफ का निचोड़ है? आपके ऑप्शन है ये। ए सूरह यासीन, बी सूरह बकरा, सी सूरह अल असर, डी सूरह माइदा। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी। सूरह अल असर में पूरे कुरान शरीफ का निचोड़ है। सवाल नंबर 4। खानाए काबा का हज रुक जाने के बाद क्या होगा? आपके ऑप्शन है ये। ए अजाब आएगा, बी तूफान आएगा, सी कयामत आएगी, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी। खानाए काबा का हज रुक जाने के बाद कयामत कायम हो जाएगी। सवाल नंबर 5। हमारी भलाई के सबसे बड़े ख्वाहिशमंद कौन हैं? आपके ऑप्शन है ये। ए उल्मा, बी माँ बाप, सी हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी। हमारी भलाई के सबसे बड़े ख्वाहिशमंद हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हैं। सवाल नंबर 6। कौन सा गुस्ल 12 साल के बच्चे पर भी फ़र्ज है? आपके ऑप्शन है ये। ए गुस्ले जनाबत, बी गुस्ले जुमा, सी गुस्ले ईद, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। गुस्ले जुमा 12 साल के बच्चे पर भी फ़र्ज है। सवाल नंबर 7। ज़मीन पर पहली बारिश कब हुई थी? आपके ऑप्शन है ये। ए 1 रमज़ान, बी 17 रमज़ान, सी 10 मुहर्रम, डी 11 मुहर्रम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी। ज़मीन पर पहली बारिश 10 मुहर्रम को हुई थी। सवाल नंबर 8। सूरह मुल्क पढ़ने वाला किस चीज़ से महफूज हो जाता है? आपके ऑप्शन है ये। ए गरीबी से, बी बीमारी से, सी परेशानियों से, डी
قبر کے عذاب سے۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، سورہ ملک پڑھنے والا قبر کے عذاب سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ سوال نمبر 9، سپارہ کس زبان کا لفظ ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے اردو، بی عربی، سی فارسی، ڈی ہندی۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، سپارہ فارسی زبان کا لفظ ہے۔ سوال نمبر 10، حضرت ہود علیہ السلام کی قوم پر کس طرح کا عذاب آیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے زلزلے کا، بی بارش کا، سی آندھی کا، ڈی پیاس کا۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، حضرت ہود علیہ السلام کی قوم پر آندھی کا عذاب آیا تھا۔ سوال نمبر 11، اسماعیل نام کے معنی کیا ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے اللہ کا نیک بندہ، بی قربان ہونے والا، سی اللہ کا سننا، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، اسماعیل نام کے معنی ہیں اللہ کا سننا۔ سوال نمبر 12، حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم شرک کے علاوہ اور کس برائی میں مبتلا تھی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے غیبت، بی قتل، سی ناپ تول میں کمی، ڈی زنا۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم شرک کے علاوہ ناپ تول کی کمی کے گناہ میں بھی مبتلا تھی۔ سوال نمبر 13، حضرت امام حسین اور ان کے ساتھیوں کا جسم کتنے دنوں تک بنا کفن دفن کے پڑا رہا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے 1 دن، بی 2 دن، سی 3 دن، ڈی 4 دن۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، امام حسین اور ان کے ساتھیوں کا جسم 3 دن تک بنا کفن دفن کے میدان میں ایسے ہی پڑا رہا۔ سوال نمبر 14، امام حسین کا سر مبارک کون سا کافر اپنے گھر لے گیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے یزید، بی ابن زیاد، سی شمر، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، امام حسین کا سر مبارک یزید اپنے گھر لے گیا تھا۔ سوال نمبر 15، زیادہ وظیفے پڑھنے سے کیا نقصان ہوتا ہے؟ آپ کے آپشن ہے، اے موت آتی ہے، بی پاگل ہو جاتا ہے، سی بھولنے کی بیماری، ڈی ان میں سے کوئی نہیں۔ اور صحیح جواب ہے آپشن ڈی، ان میں سے کوئی نہیں۔ اکثر لوگوں کا کہنا ہے کہ زیادہ وظائف کرنے سے انسان کو نقصان ہوتا ہے، جبکہ اللہ پاک نے ذکر و اذکار کی کوئی حد مقرر نہیں کی ہے، بلکہ اللہ پاک نے خود فرمایا، اے ایمان والو اللہ کو کثرت سے یاد کرو۔ اور دیکھا جائے تو دین اسلام ہمیں ہر لمحہ اللہ کے ذکر سے جوڑ کے رکھتا ہے، جیسا کہ سونے کی دعا، جاگنے کی دعا، کھانا کھانے، آئینہ دیکھنے، بیت الخلاء جانے اور آنے، سیڑھیاں چڑھنے اور اترنے سے لے کر زندگی کے ہر قدم پر ہمیں اللہ کا کثیر ذکر پڑھ کر سکون ملتا ہے، استقامت ملتی ہے، اور اس طرح کسی وظیفے کا کوئی نقصان نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کو اس کے صفاتی ناموں کے ساتھ کثرت سے پکارنا چاہیے۔